बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मुक़्तदर हलकों ने इमरान खान को ग्रीन सिग्नल दे दिया। मरियम नवाज़ और आसिफ अली ज़रदारी का दावा। कप्तान के लिए नया चैलेंज, पंजाब हुकूमत खतरे में। तहरीक इंसाफ वालों ने इस्तीफ़ा मांग लिया। नवाज शरीफ का लंदन से परवेज़ इलाही को पैगाम। नून लीग को अपने ही वज़ीर ने 12 थप्पड़ कस के मार दिए हैं। जी हाँ, ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। नाजरीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान ने जो टैक्सिला में खिताब किया है, इमरान खान के इस खिताब के बाद आसिफ अली ज़रदारी और मरियम नवाज़ को मरोड़ उठना शुरू हो चुके हैं कि इमरान खान की न्यूट्रल से डील हो चुकी है। ये लाडला है, ये लाया गया है, सिलेक्टेड कठपुतली है। इमरान खान किसी और की ज़ुबान बोल रहा है, इसकी डील हो चुकी है। और पहले से सहाफ़ियों का मलामती टोला नवाज शरीफ के मुलाजिम एक बार फिर से इमरान खान के खिलाफ मैदान में उतर चुके हैं। और नाजरीन, उन्हीं की बिकौल इमरान खान की डील हो चुकी है। मुखालिफिन की बुरी तरह से शामत आ चुकी है। चौधरी परवेज़ इलाही को मैसेज भेजा गया, नाज़रीन, वो भी लंदन वालों की तरफ से, क्योंकि नवाज शरीफ जो कि अदालती फैसलों के मुताबिक एक मफरूर और इश्तिहारी मुजरम है, उनकी बेचैनी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है और उनकी बेचैनी का हल सिर्फ़ और सिर्फ परवेज़ इलाही के पास है। नाजरीन, इमरान खान ने अपने खिताब में कहा कि मैं कौम को सड़कों पर मैंने निकाला है क्योंकि हुकूमत ने अपनी चोरी बचाने के लिए मुल्क का बहुत बड़ा नुकसान कर दिया है। मुखालिफिन की इमरान खान ने बात की, कानून में तब्दीलियों की बात की कि ताकतवर पकड़े नहीं जाएंगे क्योंकि नैब कवानीन ने सबके केसेस माफ़ करवा दिए हैं। साजिश को कामयाब होने से जो लोग रोक सकते थे, इमरान खान ने कहा, मेरा सबसे सवाल है क्या कौम आपको माफ़ करेगी? ये इमरान खान का न्यूट्रल का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए अब तक का सबसे सख्त पैगाम था। इमरान खान ने वाज़े कहा कि कौम आपको माफ़ नहीं करेगी। न्यूट्रल है, कौम आपको माफ़ नहीं करेगी। मुल्क तबाही की तरफ जा रही है। लोगों को महंगाई की दलदल में फंसा दिया गया है। चोरों को ऊपर बिठाकर उनके केसेस माफ़ हो चुके हैं। चोरों को ऊपर बिठाकर उनके केसेस माफ़ हो गए और हम कहें कि जी मैं तो न्यूट्रल हूँ। कौम इदारों की तरफ देखती है जो कि इन चोरों को रोक सकती थी। कौम इदारों की तरफ देखती है जो कि इन चोरों को रोक सकते थे। इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ से ज़्यादा इसहाक डार बुज़दिल था क्योंकि इसहाक डार की कांपें कांपती हैं। मैं मान ही नहीं सकता कि इसहाक डार से डील नहीं हुई। ताकतवर हलकों ने इनसे कोई डील नहीं की। इनको एनआरओ की डील और दिलासा नहीं दिया कि फिक्र ना करें, आपको पकड़ा नहीं जाएगा। तब तक वो गीदड़ कभी भी पाकिस्तान नहीं आ सकता था। और ये सारी कौम जानती है कि इसहाक डार वज़ीर-ए-आज़म के जहाज़ पर जहाँ से गए थे, अदालत ने बुलाया था, लेकिन इनका जवाब था कि मैं बहुत बीमार हूँ। जबकि नाजरीन, 17 जुलाई के इंतखाबात में खबर आई कि इनकी तबीयत ठीक हो चुकी है और वो वापस आ रहे हैं। लेकिन लोगों ने 17 जुलाई को इसहाक डार का टिकट फाड़ कर उनके हाथों में रख दिया कि ये नहीं आएंगे, क्योंकि ये नहीं आएंगे। और अब वो आ चुके हैं। इसके बारे में भी सवालात उठ रहे हैं। मुखालिफिन इमरान खान की सख्त गुफ्तगू के पेश नज़र कह रहे हैं कि इमरान खान की डील हो चुकी है। नवाज शरीफ के मुंशी टाइप जितने भी लफाफे हैं वो कहते हैं कि इमरान खान की डील हो चुकी है और मीडिया इमरान खान को ब्लैक आउट करता है। मीडिया ही अब कह रहा है कि इमरान खान की डील हो चुकी है। और मरियम नवाज, आसिफ अली ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान, ये लोग गिरी हुई और घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि इमरान खान के साथ घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि कोच इमरान खान के साथ है, इमरान खान की डील हो चुकी है। लेकिन नाजरीन, इमरान खान के लिए रात 12 बजे अदालत का लगना ये डील नहीं है। कैदियों वाली वैन का आना, इमरान खान के हाथ पांव बांधकर वापस असेंबली में भेज दिया गया, ये डील नहीं। और कहा गया कि खेलो और जीत कर दिखाओ, ये डील नहीं है। इमरान खान को मजहब कार्ड का निशाना बनाया गया, मगर डील है। इमरान खान को कभी इसराइल और कभी इंडिया का एजेंट कहा गया, मगर डील है। और तो और गैर सबूत के पानी की 2000 बोतलों का नाजरीन इमरान खान को चोर बना दिया गया, मगर डील है। नाजरीन, अब ये लोग कान खोल कर सुन लें कि वाकई ही डील है, क्योंकि इमरान खान को असेंबली से निकालने के बाद लोग खड़े हो गए और पूरे पाकिस्तान में लोगों ने जोश और वलवले से तराना पढ़ दिया
پورے پاکستان میں لوگوں نے جوش اور ولولے سے ترانہ پڑھ دیا کہ ڈیل ہے۔ عمران خان کو یہ گرفتار کرنے آئے لوگ کھڑے ہو گئے، پنجاب کی حکومت پھنسی، لیکن 17 جولائی کو انہی لوگوں نے عمران خان کو حکومت واپس دلوائی، کیونکہ عمران خان کی اپنی عوام سے ڈیل ہے، کیونکہ وہ لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، بیماری کا بہانہ بنا کر ناظرین ملک سے فرار نہیں ہوتے اور باہر بیٹھ کر گیدڑ بھبکیاں نہیں مارتے، فوج کو نہیں للکارتے اور نہ ہی فوج کو نہیں للکارتے کہ یہ مصیبت آپ کی کھڑی کی، فوج کو نہیں للکارا کہ یہ مصیبت آپ کی کھڑی کی ہوئے فوج کو نہیں للکارا کہ یہ مصیبت آپ کی کھڑی کی ہوئی ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب آپ کو حساب دینا ہوگا، اور جنرل فیض حمید صاحب آپ کو بھی حساب دینا ہوگا۔ عمران خان لوگوں کے درمیان ہے، ان کی جائیدادیں، پیسہ سب کچھ پاکستان میں ہے، نواز شریف کی طرح نہیں کہ جب بھی موقع ملے ملک سے بھاگ جائیں، حکومت بننے کی خوشخبری ملے ڈیل ہو گئی پھر پاکستان واپس آ جائیں، لوگ نواز شریف کے ساتھ نہیں ہوں گے، جو کہ پہلے جنرل قمر جاوید باجوہ کو خری خری سناتے تھے، پھر اپنی توپوں کا ثاقب نثار کی طرف کر دیا، اس کی طرف لوگ نہیں ہوں گے، اور جو پہلے جنرل فیض حمید اور جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لے کر الزام لگاتے تھے، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ ثاقب نثار کا لایا ہوا ہے۔ ناظرین، لوگ ان کے ساتھ نہیں ہوں گے بلکہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جو کہ ان کے دکھ درد میں ان کے ساتھ ہوگا، اور جو کہ کہتا ہے کہ جیل تو بہت چھوٹی چیز ہے، میں جان بھی دے دوں گا، اسی لیے عمران خان کی لوگوں سے ڈیل ہے۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی سے جو رابطہ کیا گیا ہے نواز شریف کی واپسی کے لیے، بڑی کوششیں ہو رہی ہیں اور لیول پلینگ فیلڈ کے لیے ٹھیک ٹھاک کام ہو رہا ہے، اور وہ بھی بہترین کام۔ ناظرین، کیونکہ پنجاب حکومت کے ہوتے ہوئے یہ کام ہونا مشکل ہے، پنجاب حکومت اگر پرویز الہی اور عمران خان کے پاس ہو تو نواز شریف کی واپسی تو ہو جائے گی، لیکن یہ پورے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ نواز شریف کو واپس لانا چاہتے ہیں، جو کہ نہیں ہو پائے گا اگر چودھری پرویز الہی اور عمران خان کی حکومت رہی۔ اسی لیے پرویز الہی کو پھر سے کہیں سے پیغام بھیجا گیا ہے، پرویز الہی کو پھر سے ورگلانے کی کوشش کی گئی ہے کہ عمران خان کے پاس کچھ نہیں ہے، اگلے الیکشن میں اس کو کچھ نہیں ملنا، آپ ہماری سائٹ پر آ جائیں۔ لیکن ناظرین، پرویز الہی اور مونس الہی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم تحریک انصاف کے ساتھ ہی کھڑے رہیں گے۔ پریشر بہت زیادہ ہے، اب جو پریشر کب تک برقرار رہتا ہے یہ دیکھنے کی چیز ہے۔ عمران خان کی اپنی جماعت کے لوگوں سے مسلسل کہا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان کو چھوڑ دیں، عمران خان کی جماعت کے لوگوں پر غیر سیاسی پریشر ہے۔ دوسری جانب مریم نواز اور شہباز شریف کی جو آڈیو لیک ہوئی، جس میں اسحاق ڈار کے لیے تو واہ واہ اور مفتا اسرائیل کے لیے تھو تھو، اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اور دوسری جانب مریم نواز اور شہباز شریف کی جو آڈیو لیک ہوئی، اس میں اسحاق ڈار کے لیے تو واہ واہ جبکہ مفتا اسماعیل کے لیے تھو تھو، اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ مریم نواز کا کہنا کہ عجیب الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، مذاق بنوایا ہوا ہے، اللہ کرے کہ اسحاق ڈار آ جائیں۔ مفتا اسماعیل جن کو واپسی کے تیارے میں بھی نہیں بٹھایا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ اسحاق ڈار اور ان کے بیٹے واپس آ رہے، آپ رک جائیں، اور ناظرین وہ رک گئے تھے، لیکن اب مفتا اسماعیل نے ان کی طرح نہیں کہ گفتگو لیک ہوئی اور ایک سائٹ پر بیٹھ کر بات کر لی، بلکہ مفتا اسماعیل کی گفتگو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ ان کی کچھ باتیں ہیں، 12 تھپڑ ہیں کس کے انہوں نے اپنی منہ 12 تھپڑ ہیں جو کہ 12 کے 12 ہی انہوں نے اپنی حکومت کے منہ پر کس کر مارے ہیں۔ مفتا اسماعیل نے کہا کہ عہدہ سنبھالا تو 2 ہفتے بعد ہی اسحاق ڈار کی واپسی کی خبریں آ رہی تھیں، خود کو عہدے پر غیر محفوظ سمجھتا تھا، کچھ روز پہلے کہا کہ حکومت وقت پورا کرے گی، پتہ نہیں، جبکہ ناظرین مفتا اسماعیل نے آتے ہی یہ بات کی تھی۔ کابینہ ارکان نے کہا کہ ایسا کیوں کہا جبکہ میں سچا ثابت ہو چکا ہوں۔ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نے کہا کہ قسط ملنے کے بعد ہم آپ لوگوں کو جانتے ہیں کہ آپ پیٹرول لیوی نہیں لگائیں گے، میں نے IMF کو یقین دلایا کہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لگاؤں گا، لیکن 3 مہینے پیٹرول پر 10 روپے اور ڈیزل پر 5 روپے لیوی لگائی، اور پیچھے یہ ساری گفتگو ہوتی رہی۔ اور ناظرین، 8ویں تھپڑ میں مفتا اسماعیل نے کہا کہ اس حکومت نے لیوی نہیں بڑھائی، جبکہ اسحاق ڈار آ گئے، اور اسحاق ڈار کے آتے ہی کیونکہ ان لوگوں نے تالیاں بجوانی تھی اسی لیے ان لوگوں نے ایسا نہیں کیا۔ وزیر اعظم کے مشیر نے کہا کہ IMF سے پوچھو کہ کیا ہم 3 مہینے پیٹرول کی قیمتیں برقرار رکھ سکتے ہیں؟ میں نے مشیر کو جواب دیا کہ مر کر بھی نہیں پوچھوں گا۔ IMF کی MD سے پوچھا کہ ٹیکس برقرار رکھ سکتے ہیں، اس کا جواب نہیں تھا۔
اور اسحاق ڈار کے آنے پر اس حکومت نے مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ یک طرفہ فیصلہ کر لیا، کیونکہ مفتاح اسماعیل نے بینک کرپٹ ہونے سے بچا لیا ہے، اسی لیے مفتاح اسماعیل کو حکومت نے نکال باہر کیا۔ مفتاح اسماعیل نے خطرے کی گھنٹی بجا دی اور اسحاق ڈار کا سارا کچا کٹا کھول کر رکھ دیا ہے۔